शेख साहब बहुत शुक्रिया। शेख साहब क्या हुआ इस मुलाकात में, जो हमने बातें बताई हैं क्या वो दुरुस्त हैं? इसके अलावा बताइए, मंजरकशी कीजिए, क्या हुआ उसमें? सारी बातें तो आपने बता दी हैं, सिर्फ एक बात रह गई है कि फजलुर रहमान के बेटे को उन्होंने कहा कि जब असम्बली से वोट लेना हो प्रेसिडेंट का तो फिर आपके वालिद के लिए ये असम्बली हलाल होती है, और जब वो नाकाम हो जाएं तो फिर ये असम्बली हराम होती है। अगर वो सदर मुंतखब हो जाते तो फिर ये असम्बली ठीक थी, क्योंकि वो हार गए इसलिए असम्बली हराम है। उन्होंने कहा कि हमें आप किसी मसले में न लाएं, हमें किसी मसले में न लाएं, आप जाने और आपका काम जाने। नैब का चेयरमैन आपने लगाया है, इलेक्शन कमीशन आपने लगाया है, रिफॉर्म्स आपने करनी है, मामलात आपने तय करने हैं। हमें कोई सिविल हुकूमत बुलाएगी तो हम लब्बैक कहेंगे। हमें अगर भाषा डैम पे, हमें अगर नीलम जेलम पे, हमें अगर फाटा में, हमें अगर टिड्डी दिल में, हमें अगर सैलाब में, इवन नालों की सफाई में जो फ़ौज का काम कभी भी नहीं है, जो भी हुकूमत होगी फ़ौज उसको लब्बैक कहेगी। उन्होंने कहा कल आपकी अगर हुकूमत होगी तो फ़ौज आपका भी फैसला मानेगी, लेकिन फ़ौज को खाम मसलों में मत घसीटें। और ये याद रखें कि जमहूरियत जो है वो पाकिस्तान की ना सिर्फ ज़रूरत है बल्कि ये अशद ज़रूरत है। अगर जमहूरियत को नुकसान पहुंचा तो फिर ये बहुत दूर बात जाती है। और उन्होंने जो सबसे अहम बात कही, उन्होंने कहा कि प्रोवियन जो सूबा है, प्रोविनली गिलगित बल्तिस्तान को आप फैसला कर लें इलेक्शन से पहले या बाद में। नून ने और पीपल्स पार्टी ने कहा कि वो इलेक्शन से बाद बनाएंगे इसको, सूबे के लिए वो तैयार हैं और उसमें इलेक्शन करवाएंगे, सूबाई असम्बलियाँ, सेनेट, कौमी असम्बली। चीफ ने कहा कि हमें कोई इतराज़ नहीं, आप इलेक्शन से पहले करें, बात करें, लेकिन एक बात की गई कि ये शिया सुन्नी मसले पर आप सब लोगों की नज़र होनी चाहिए। मुल्क में फसाद अफोर्ड नहीं किए जा सकते, किसी कीमत पर भी मुल्क में फसादात की इजाज़त नहीं होगी। जो मुल्क की सालमियत और मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश में शरीक होगा, फ़ौज उसके सामने खड़ी होगी। बाकी सियासत जाने और आप जाने, सियासत आपका काम है, हमारा काम नहीं है। सब तब आर्मी चीफ ने सारी बातें कही तो बिलावल भुट्टो जरदारी, शहबाज शरीफ, उनका क्या रद्द-ए-अमल था? क्या अच्छे माहौल में सारी बात हुई, सारी की सारी? सारी फ्रेंडली माहौल में बातें हुई, कोई टेंशन नहीं थी, टेंशन फ्री माहौल था, कोई ऐसी तल्ख बात नहीं हुई। और आर्मी चीफ ने बड़े लाइट मूड में भी बातें की और बहुत सारी बातें एक दूसरे को सुनाई भी, लेकिन लाइट मूड में थी। और शहबाज शरीफ भी मुतमईन थे, बिलावल भुट्टो जरदारी भी मुतमईन थे कि जी एक अच्छी मुलाकात हो गई है, क्योंकि उसके बाद एपीसी का एलामिया बहुत सख्त आया है एस्टैब्लिशमेंट के किरदार पर। देखें मेरे भाई, ये नवाज शरीफ ने अपना सियासी गला खुद दबाया है, खुद अपने पासपोर्ट को, पाकिस्तानी पासपोर्ट को फाड़ा है, खुद अपनी सियासी कब्र को, अपनी सियासत को दफन किया। ये वही नवाज शरीफ है जो ज़िया-उल हक की गोद में पैदा हुआ, ये वही नवाज शरीफ है जो डॉर्चेस्टर होटल के नीचे जो है वो गाड़ियों की शिनाख्त कर रहा था कि उसके वालिद मोहतरम का अल्लाह उनको जनरल नसीब करे। फ़ोन आया, जनरल जिलानी आपको एक्साइज एंड टैक्सेशन का मिनिस्टर बनाना चाहता है। मैं उस वक्त असगर खान के पास था जब बाप बेटा आए, उन्होंने कहा जनाब हमें एक्साइज एंड टैक्सेशन की फ़ौज ने नौकरी दी है, वजारत दे रहे हैं, आप हमें इजाज़त दें। उन्होंने कहा बड़े शौक़ से। ये वही नवाज शरीफ है जिसने छुरा घोंपा जुनेजो की कमर में, पीछे से एक सिंधी प्राइम मिनिस्टर के कमर में छुरा घोंपा और खुद आके अबूरी हुकूमतें बनाई और अबूरी वज़रा बनाए। और आज क्या रेटिंग है नवाज शरीफ की जी? देखें डीडी में जो मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ, कल इंशाल्लाह शाहजेब 6-7 करोड़ होगी, 60 लाख, मैं ऑन ओथ कहता हूँ 61 लाख की सिर्फ रेटिंग है उसकी। लोग पसंद ही नहीं करते कि फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बात करे। फ़ौज इस मुल्क का आखिरी सहारा है, फ़ौज इस मुल्क का आखिरी जो लोगों की उम्मीद का सहारा है, जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें होती हैं। ISI इस मुल्क का आखिरी सहारा है, जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ इंट्रीग्स होती हैं, जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ जो इंटरनेशनल दबाव आ रहा है, जो अमेरिकन दबाव आ रहा है, जो इंडियन दबाव आ रहा है। ये तो उसने वो क्या था, डॉन लीग की तकरीर की है, ये उसने मोदी की और वो जंदाल की इन्फ्लुएंस एजेंट की तकरीर की है। ही इज ए इन्फ्लुएंस एजेंट ऑफ मोदी एंड जंदाल। Whosoever is going to criticize the Pak फौज, he is criticizing my country. I'll never afford this and never forget this. शेख साहब माजी में शेख साहब ये देखिए ना, हुब्बुल वतनी पे सवाल। माजी में वज़ीर आज़म इमरान खान ने बहुत ज़्यादा तकारीर की हैं पाक फौज के हवाले से, एजेंसियों के किरदार के हवाले से बहुत ज़्यादा पाक फौज के खिलाफ उसने कोई बात नहीं की। शेख साहब बहुत ज़्यादा तकारीर है पाक फौज के सियासत में किरदार के हवाले से, वज़ीर आज़म की बहुत ज़्यादा तकारीर हैं, बहुत ज़्यादा इंटरव्यूज मौजूद हैं। फौज कह रही है कि हम सियासत में नहीं हैं, खुद फौज कह रही है कि हम सियासत के खिलाफ हैं हमें। लेकिन एक बात उन्होंने कहा, जनरल कमर बाजवा साहब ने, कल अगर आपकी हुकूमत हुई जनाब, आप भी जो कहेंगे हमें वो करना होगा, क्योंकि हम पाबंद हैं, हम
ایک سرکاری یونیفارم میں پابند ہیں کہ جو سول گورنمنٹ ہمیں آرڈر کرے ہم اس کو لبیک کہیں. یہ آرمی چیف نے سب کے سامنے کہا اور لوگوں نے کہا, یہ بات سن کر بڑی حیرانگی ہوئی. انہوں نے کہا حیرانگی کی کوئی بات نہیں ہے, ہمیں جو بھی حکومت برسر اقتدار ہوگی ہم اس کی کال پہ لبیک کہیں گے. اور خواہ وہ سیلاب ہو, خواہ ٹڈی دل ہو, خواہ وہ کرونا. شیخ صاحب, اور آپ نے نواز شریف صاحب کے ماضی کے حوالے سے بات کی. نواز شریف صاحب کا ایک ماضی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, مگر 99 میں اسی نواز شریف کا تختہ بھی الٹا گیا. تو نواز شریف جو آج سوال اٹھا رہے ہیں آپ کی حکومت پر, وہ آپ نواز شریف کے ماضی پہ سوال اٹھا کے تو اس کا جواب نہیں دے سکتے. جو آپ کی حکومت پر آج سوال اٹھ رہا ہے اس کا کیا جواب ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہے, اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی ہے. مجھ سے سوال کریں, میں عمران خان کی حکومت کا جواب دیتا ہوں. اب عمران خان کی حکومت کیونکہ فائنینشلی اکنامیکلی بہتر ہونے جا رہی ہے, وہ انڈیا جو کہ 28-30% جا رہا ہے ڈیفالٹ پہ نیچے جا رہا ہے, جس کی اکانومی 30% نیچے جا رہی ہے, جس میں 1 لاکھ روز کے کیسز آ رہے ہیں, جس میں 1300 لوگ روز مر رہے ہیں, جہاں کے الگ تھلگ ہو رہا ہے. چین کے ساتھ آئی ٹو آئی وہ کھڑا ہے, چین کے ساتھ لداخ میں اس کی جو صورتحال ہے. پاکستان کا سی پیک لوگوں کو لڑ رہا ہے. پاکستان کا سی پیک کیونکہ گلگت بلتستان اس کا محور ہے, اس کا مرکز ثقل ہے, اس لیے لوگوں نے گلگت بلتستان کے بارے میں طرح اور گلگت بلتستان کے عظیم محب وطن لوگ کہتے ہیں ہمیں شناخت دو, ان کو شناخت ملنے جا رہی ہے. اور جہاں تک کل نواز شریف نے تقریر کی ہے, وہ اپنے بھائی کے لیے بھی سیاسی قبر کھودی ہے. نواز شریف نے کل اپنے بھائی کی کشتی میں بھی پتھر پھینکے ہیں. نواز شریف نے کل اپنے بھائی کی سیاست میں بھی آ کے, سیاست بڑی بے رحم چیز ہوتی ہے, باپ اور بیٹے کے درمیان ہوتی ہے, بھائی اور بھائی کے درمیان ہوتی ہے, تو شیخ صاحب چچا اور بھتیجے یا بھتیجے کے درمیان ہوتی ہے. شیخ صاحب, حکومت کا اس میں کیا فائدہ نہیں ہو گیا کہ پہلے تو ظاہر ایک دن پہلے حکومت کہہ رہی تھی کہ ان کی پریس کانفرنس نہیں چلنے دی جائے گی میڈیا پر, پھر وزیر اعظم کو بھی پتا تھا, وہ پہلے کہہ چکے ہیں کہ میرے علاوہ کوئی چوائس نہیں ہے, اور انہیں پتا تھا کہ نواز شریف کس قسم کی باتیں کریں گے, اس لیے انہوں نے کہا یہ چلنے دو, اس کے بعد یہ جو باتیں کریں گے میرے علاوہ اور ویسی کوئی چوائس نہیں رہ جائے گی. عمران خان کا اکیلا فیصلہ تھا شاہ زیب, یہ عمران خان کا اکیلا فیصلہ تھا. اینڈ کریڈٹ گوز ٹو عمران خان, ہی از اے وینری مین. اس لیے نہیں کہتا کہ میں کوئی مالشی وزیر ہوں, نو, اس نے وی این کے ساتھ دیوار کے پیچھے دیکھا کہ یہ ضرور کوئی اپنی حماقت کرے گا, اور اس نے حماقت کی اپنے لیے سیاسی. اگر کل کوئی اور ہو جائے اس ملک میں جب تک سیاست ہے, پاک فوج کے خلاف کوئی بات نہیں ہو سکتی اور کوئی قدم نہیں اٹھایا جا سکتا, کیونکہ پاک فوج پاکستان کی گارنٹی. یعنی کہ شیخ صاحب جو وزیر اعظم پہلے بھی کہہ چکے کہ میرے علاوہ آپشن کیا ہے, چوائس کیا ہے, تو کل کی تقریر جو انہوں نے آپ کہہ رہے ویژن تھا انہوں نے اس لیے دکھائی جانے دی, اب یہ اسٹیبلش ہو گیا, علاوہ کوئی آپشن نہیں. کل نواز شریف نے ثابت کر دیا, اسٹیبلش ہو گیا. آئی انڈورس یو. نواز شریف نے یہ ثابت کر دیا, اور نواز شریف 1 سال تک خاموش رہے کہ ہمیں شاید بھیک مل جائے این آر او کی. 1 سال تک ان کا ٹویٹر مریم بی بی کا بند رہا کہ شاید 1 سال کے اندر ان کو لندن جانے کی اجازت مل جائے. یہ عمران خان تھا جس نے سٹینڈ لیا. جہاں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ویژن تھا وزیر اعظم کا, انہوں نے تقریر کرنے دی, انہیں پتا تھا کہ کس قسم کی باتیں نواز شریف صاحب کریں گے, اب تو ایک ہی چوائس رہے گی وہ عمران خان ہے. مگر ساتھ میں کیا پریشر بھی نہیں پڑتا, کیونکہ اداروں پر کا جب نام آتا ہے حکومت کے ساتھ, تو حکومت پر ایک پریشر ہے کہ اب ڈیلیور بھی کریں, کارکردگی بہتر کریں, کیونکہ اداروں کا نام ساتھ آ رہا ہے, اداروں پر نہیں سوال اٹھنا چاہیے. میں آپ سے پورا اتفاق کرتا ہوں, اور یہ سال ہمارے لیے ایک موقع ہے کہ ہم ڈیلیور کریں مہنگائی کے خلاف, بے روزگاری کے خلاف, اور اس ملک میں بجلی کی قیمتوں کے خلاف, اس ملک میں گیس کی قیمتوں کے خلاف. شیخ صاحب, یہ اب جو ہے پہلے جلسوں کا سلسلہ شروع ہوگا, پھر مارچ ہوگا, اور پھر استعفے بھی ہو سکتے ہیں, نو کانفیڈنس. آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک پریشر جنوری فروری تک حکومت پر بہت زیادہ پڑنے والا ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو 3 چیزیں کہہ چکا ہوں. دھرنا نہیں دیں گے, عدم اعتماد کل انہوں نے ڈسکس کیا. خود فضل الرحمان نے کہا کہ 5 دفعہ ہم عدم اعتماد میں ہار گئے ہیں, اسپیکر میں ہارے ہیں, سینٹ میں ہارے ہیں, اللہ آپ کا بھلا کرے, فیٹف میں ہارے ہیں, پرائم منسٹر ہارے ہیں, اب بھی ہم ہار جائیں گے. 38 بندے ہمارے کم تھے, 34 بعد میں رہ گئے. کسی نے کسی کو نوٹس دیا کہ یہ 38 آدمی یا 34 آدمی کیوں کم تھے؟ کسی نے کسی سے. ہاں, میں خود کہہ چکا ہوں کہ 30 دسمبر تک جنوری میں اس ملک کی سیاست میں اہم واقعہ اس لیے ہے کہ اپوزیشن چاہے گی کہ عمران خان کو سینٹ میں اکثریت حاصل نہ ہو. اگر عمران خان کو سینٹ میں اکثریت, جو کہ آئین یقینی ہے کہ انشاءاللہ حاصل ہوگی, تو پھر یہ ڈیبیٹنگ کلب رہ جائیں گے, یہ آ کے تقریر کیا کریں گے, چلے جائیں گے. ابھی تک ان کا ایک ہی بوجھ ہے کہ سینٹ سے ہم پاس نہیں کروا سکتے, ان کی اکثریت ہے. مارچ میں عمران خان کی سینٹ میں اکثریت ہو جائے گی, سو قومی اسمبلی سے بل نکلے گا, اس کمرے سے اس کمرے میں پاس ہو جائے گا. ابھی تو منی لانڈرنگ کا ایک بل پاس ہوا ہے. یعنی شیخ صاحب, یہ سڑکوں پر آئیں گے تو خطرہ ہے حکومت کے لیے بہرحال 1 جنوری میں, آپ کہہ رہے ہیں؟
دیکھیں جمہوریت میں سڑکوں پہ آنا یہ کیمرہ کھیل رہے ہیں, سڑکوں پہ تو یہ آئیں گے, جلد سے کریں گے. پیپلز پارٹی کو تو جی میرا ریکارڈ رکھ لیں, وہ استعفیٰ نہیں دیں گے. یہ سنبھال لیں شاہ زیب کہ وہ سندھ کی اسمبلی سے کبھی استعفیٰ نہیں دیں گے. دنیا لاتے ہیں یہ فضل الرحمان اوپر کرے سر نیچے کرے, لاتے ہیں اوپر کرے فضل الرحمان, وہ سندھ کی اسمبلی سے استعفیٰ نہیں دیں گے. بہت شکریہ شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت کانفیڈنٹ حکومت ضرور ہے اپنی جگہ پر. اس ملاقات کا بھی احوال بتا رہے ہیں جس میں شہباز شریف صاحب بھی موجود تھے. اچھے ماحول میں ہوئی, جو باتیں ہوئیں شیخ رشید صاحب کنفرم کر